جب بیت الخلاء میں جائیں تو جوتا یا چپل پہن کر داخل ہوں، ننگے پاؤں نہیں جائیں. کیوں؟ کیونکہ کسی نہ کسی طرح کوئی چھینٹ، کوئی نجاست کے ادھر ادھر گرنے کا پڑنے کا خدشہ ہو سکتا ہے، اور انسان جب اندر جاتا ہے تو وہ نجاست کیا ہو جاتی، پاؤں کے ساتھ لگ سکتی ہے، اور پھر واپس اگر آپ کمرے میں انہی پاؤں کے ساتھ آ رہے ہیں تو واپس وہ پلٹ کر نجاست کمرے تک آ جائے گی. جوتا پہننے سے پہلے جھاڑ لیجئے، خاص طور پر جو لوگ ایسی جگہوں پہ رہتے ہیں جہاں پر بند گھر نہیں ہے اور کیڑے مکوڑوں کے اندر باہر آنے جانے کا خدشہ ہے، کیونکہ جوتا ایک گندی چیز ہے، ایسی چیز ہے جس میں کیڑے مکوڑے جو ہیں وہ آسانی سے جا کر اپنی غذا تلاش کر سکتے ہیں، تو اس لیے جھاڑ کر جوتا پہنی، خصوصاً اگر وہ بند جوتا ہو تو. داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھی، اندر جا کر نہیں، داخل ہونے سے پہلے باہر ہی پڑھ لیں، جاتے جاتے رستے میں پڑھ لیں، یعنی کہ وہاں آپ کھڑے ہو جائیں اور پھر پڑھ کے پھر اندر تشریف لے جائیں اور دوسرے لوگ انتظار کر رہے ہوں کہ کب یہ فارغ ہوتے ہیں تو ہم بھی استعمال کریں ٹوائلٹ. تو ایسی صورت میں دین کے عمل کو اس طریقے پر نہ کریں کہ دوسروں کے لیے نفرت کا ذریعہ بن جائے کہ تمہاری تو دعائیں ختم نہیں ہوتی اور دوسروں کو تم نے پریشان کر رکھا ہے، تو یہ امپریشن نہ ملے گھر والوں کو. داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیجئے، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. شروع اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ بے شک میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں ناپاک جنوں اور ناپاک جننیوں سے، کیونکہ گندی جگہ یا نجاست کی جگہ ناپاک جنوں کی پسندیدہ جگہ ہوتی ہیں اور عام طور پر ان جگہوں پر وہ موجود ہو سکتے ہیں، اس لیے ان سے پناہ مانگتے ہوئے اندر جانا چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ جادو وغیرہ کے جتنے بھی اعمال ہوتے ہیں وہ عموماً گندی چیزوں کے ساتھ ہوتے ہیں. بیت الخلاء میں داخل ہوتے وقت پہلے بایاں پاؤں اندر رکھیے، یعنی لیفٹ پاؤں کو اندر لے جائیں گے اور نکلتے وقت پھر رائٹ باہر نکالیں گے. بیت الخلاء میں داخل ہونے کے بعد کی سنتیں، بیت الخلاء میں داخل ہونے کے بعد زمین کے قریب تر ہو کر ستر کھولیں، یعنی تنہائی میں بھی ننگے رہنا پسندیدہ نہیں الا یہ کہ ضرورت ہو. قضاء حاجت کرتے وقت قبلے کی طرف چہرہ اور پیٹ نہ کریں، خاص طور پر جب کوئی شخص میدان میں ہو، باہر کھلی جگہ پر ہو. اگر آپ کے گھر میں ابتدا سے ٹوائلٹ ایسا بن گیا ہے اور وہ بند گھر کے اندر ہے تو کوئی حرج نہیں، لیکن اوپن سپیس میں قبلہ رخ نہیں ہونا چاہیے. قضاء حاجت کے وقت باتیں اور ذکر الہی نہ کریں، یہ دو چیزیں منع ہیں، اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. اب یہ بولنے کی جگہ نہیں ہے، حتیٰ کہ ذکر کی جگہ بھی نہیں. ہاں دل میں اگر آپ کے کوئی خیال آ رہا ہے اللہ تعالیٰ کا یا کسی، تو وہ دل کے خیالات کی پکڑ نہیں ہے، لیکن نہ تو تلاوت کریں، نہ کوئی گنگنائیں اس طرح کی چیز، اور نہ ہی باہر کوئی کھڑے ہو کر آپ سے باتیں کر رہا ہے، پوچھ رہا ہے کچھ، آپ اس کو بیٹھ کر گفتگو کر رہے ہیں یا ٹیلی فون لے کر بیٹھ جائیں، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. بعض لوگ ریڈنگ شروع کر دیتے ہیں تو یہ بھی پسندیدہ عادت نہیں ہے، علم کی توہین ہے. جب عام گفتگو سے اور ذکر سے منع کیا گیا ہے تو پھر بک ریڈنگ بھی پسندیدہ نہیں، اور ویسے بھی انسان کو پھر زیادہ ضرورت بیٹھنے کی عادت پڑ جاتی، تو گندی جگہ پر زیادہ ضرورت کیوں بیٹھنا. اور یہ چیزیں بہت حد تک عادت سے متعلق ہوتی ہیں، آپ جس طرح اپنے آپ کو ٹرین کر لیں، اسی کہتے ہیں نا بچوں کو ٹرینڈ کیا جاتا ہے، یعنی یہ بھی ایک ابتدا سے ٹریننگ ہوتی. بعض ماؤں کا ہی قصور ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو بہت دیر پاٹ پہ بٹھا چھوڑتی ہیں اور خود اپنے کام کرتی رہتی ہیں، بچے وہیں بیٹھ کے گنگناتے رہتے ہیں، باتیں کرتے رہتے ہیں، اور وہ کہتی چلو پھنسا ہوا بیٹھا ہوا میں اپنے چار کام کر لوں. تو یہاں سے بچوں کو غلط عادت پڑ جاتی ہے دیر لگانے کی، پھر ان کی سیٹسفیکشن ہی نہیں ہوتی جب تک وہ بہت دیر نہ بیٹھے رہے. پھر جب وہ بڑے ہوتے ہیں اور وہ زیادہ دیر اندر رہنا شروع کرتے، پھر آپ دروازے ناک کرنے لگتے ہیں، جلدی باہر نکلو، اندر کیا کر رہے. لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ قصور ہمارا اپنا تھا کہ ہم نے شروع میں ہی ان کو اتنی دیر بیٹھا چھوڑ دیا. تو اس لیے نجس جگہ پر ضرورت کے لیے جانا چاہیے اور پھر فوراً نکلنا بھی چاہیے. پیشاب کی چھینٹوں سے بچیں، کیونکہ پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے قبر میں عذاب ہوتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ناپاک ہیں، وہ جسم پہ لگے رہیں گے تو نہ عبادت قبول ہوگی، اور عبادت ہی نہیں تو پھر نجات کس کی. زمین سخت ہو تو اسے نرم کر لیں. اب ظاہر ہے کہ ہر ایک کو تو کموڈ میسر نہیں یا گھر کے اندر ٹوائلٹ میسر نہیں، دنیا کی ایک بڑی آبادی جو ہے وہ ایسی جگہوں پر رہتی ہے کہ جہاں انہیں باہر جنگل میں جا کر بیت الخلاء استعمال کرنا پڑتا ہے، تو ایسی صورت میں جس جگہ پر بیٹھے وہ جگہ نرم ہو کہ اس میں پیشاب جذب ہو جائے، اس کے چھینٹے نہ اڑے. قضاء حاجت کرتے وقت دایاں پاؤں کھڑا رکھیے، اس پر بوجھ کم ڈالیے، اور بائیں پاؤں کو پورا زمین پر رکھیں اور اس پر وزن دے کر بیٹھیں. اب آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حد تک
طریقہ اور ادب سکھایا ہے. اور اس میں اگرچہ کموڈ پر بیٹھنے سے یہ سنت پوری طرح تو آپ فالو نہیں کر سکتے, لیکن پھر بھی کسی حد تک آپ کر ہی سکتے ہیں کہ دایاں پاؤں اٹھا لیں اور بائیں جو ٹانگ ہے یا بایاں پاؤں جو ہے اس طرف کو اپنا وزن رکھیں. بائیں ہاتھ کی کوہنی گھٹنے پر, ایلبو گھٹنے پر. گھٹنا کہاں ہوتا ہے؟ یہ جو جس کو گوڈا آپ کہتے ہیں, نی, ٹھیک ہے نا. تو نی کے ساتھ اوپر جو جوڑ کے ساتھ ہی جگہ ہے اس پر یہ کوہنی ہونی چاہیے, کیونکہ اس سے آپ کی خاص جگہوں پر پریشر پڑے گا اور اس پریشر سے جسم سے جو اخراجات ہیں ان کی ریلیز کو یعنی ہیلپ ہوگی, یعنی ان کی ریلیز آسان ہوگی. بائیں ہاتھ کی کوہنی گھٹنے پر, ہتھیلی بائیں کان کے نیچے, یہ کان ہے نا, تو کان کے نیچے ہتھیلی, کان کے اوپر نہیں, کان کے نیچے, یہاں اس طرح. اور ہتھیلی کھلی بھی ہو سکتی ہے اور اگر مٹھی بند بھی ہے تو بھی اس جگہ. اگر آپ نے یوگا کی کچھ ایکسرسائزز کی ہوں یا کبھی یوگا انسٹرکٹر سے کچھ بات چیت کرنے کا موقع ملا, تو عموماً آپ نے دیکھا کہ وہ اس حصے کو, جن لوگوں کو سٹمک کی ایسی تکلیف ہو تو اس حصے کو پریس کرنے کے لیے کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حصے کو یہاں ہتھیلی رکھ کے پریس کرنے کو کہا ہے اس موقع پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی حکم حکمت سے خالی نہیں, کیونکہ آپ کو یہ سب چیزیں بذریعہ وہی سکھائی گئی تھی جس نے انسان کو تخلیق کیا, اسی نے انسان کو حتیٰ کہ اپنے جسم کو صحیح طور پر استعمال کرنے کا بھی طریقہ سکھایا. تو آپ کو یاد رہے جو ہم نے بات کی تھی ویل بینگ کی, اس میں جسمانی اور فزیکل ویل بینگ بھی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ہمیں کچھ روحانی طور پر ہی ترقی کرنے کا حکم نہیں دیا, یا صرف قرآن میں طلاق اور نکاحی کے مسائل نہیں, بلکہ انسان کی ساری ضروریات, حتیٰ کہ ٹوائلٹ میں بیٹھنے تک کے طریقے کو جو زیادہ بہتر اور فطرت کے قریب ہے اور انسان کے لیے فائدہ مند ہے, وہ بھی سکھایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی حکم حکمت سے خالی نہیں, اس طرح بیٹھنے سے اخراج فضلہ میں آسانی ہوتی ہے. پیشاب یا استنجا کرتے وقت پرائیویٹ پارٹ کو دائیں ہاتھ نہ لگائیں بلکہ بائیں ہاتھ لگائیں. ناک صاف کرتے ہوئے بھی بائیں ہاتھ, استنجا کرتے ہوئے بائیں ہاتھ, کسی بھی غلاظت کو اٹھاتے وقت یا ہاتھ لگاتے وقت, کسی بھی مثلا کوئی گدی چیز صاف کر رہے ہیں آپ, تو ان سب چیزوں کے لیے بائیں ہاتھ استعمال کریں. بہت سے لوگ کھانے پینے میں بائیں ہاتھ استعمال کرتے ہیں جو کہ منع ہے. دایاں ہاتھ اچھے کاموں کے لیے, صاف کاموں کے لیے, اور بایاں ہاتھ نجس یا ناپاک چیزوں کے لیے. جب حکم آ گیا تو ما آتاکم رسول فخذوہ, کوشش کریں بچپن سے بچوں کو ٹرین کریں. ٹریننگ کی بات ہے, جاپان میں لوگوں کو دائیں اور بائیں دونوں ہاتھوں سے لکھنے کی پریکٹس کرائی جاتی ہے. خدا نخواستہ زندگی میں اگر دائیں ہاتھ کو کچھ ہو گیا تو بایاں بھی اکولی کام کرنے کے قابل ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں ہاتھوں کو بیک وقت برابر کا استعمال کر سکتے تھے. یہ صرف ٹریننگ کی بات ہے, یعنی مسل ٹریننگ ہوتی ہے. بچپن سے اگر آپ استعمال کرنا سکھا دیں بچے کو, تو چاہے وہ لیفٹ ہینڈیڈ ہے لیکن وہ دائیں کی بھی پریکٹس کر کے وہ سیکھ سکتا ہے. اور ساری زندگی ایک کام جو نہیں کرنا چاہیے وہ انسان کر کے اپنی نیکیوں میں ہی کمی کر رہا ہے نا, صرف اگر یہ کہہ کے کہ میرے پاس تو رخصت ہے, یہ جواز ہے کیونکہ میں لیفٹ ہینڈیڈ ہوں. یہ کوئی جواز نہیں ہے. جس رب نے پیدا کیا ہے وہی رب جانتا ہے کہ انسان کو کیا کرنا چاہیے اور کیا وہ کر سکتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ پیشاب کرنے کے بعد فوراً نہیں اٹھنا چاہیے, تھوڑی سی دیر رکنا چاہیے, کیونکہ فزیکلی یورین جو ہے وہ ایک ہی سٹریچ میں پاس نہیں ہو جاتا پورا. اگر آپ جلدی کریں گے تو اس میں کیا ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ اٹھنے کے بعد پھر کچھ قطرے جسم سے نکل آئیں اور آپ کے کپڑوں کو یا جسم کو ناپاک کر دیں. اس لیے چاہے مرد ہو یا عورت, دونوں صورتوں میں یورین پاس کرنے کے بعد تھوڑا سا رکنا چاہیے تاکہ آخری قطرے تک بھی باہر آ جائیں. اور اگر ایسا نہ ہو, یعنی کہ ہر ایک کی اپنی اپنی عادت بھی ہو سکتی ہے, تو اس صورت میں انسان بہت جلدی نہ کرے. یعنی بعض اوقات بچوں کو آپ نے دیکھو گا کہ فوراً واش روم میں جاتے ہیں اور ادھر ادھر کموڈ بھی گندا کیا اور فوراً باہر نکل آئے اور کپڑوں کے ساتھ بھی غلاظت لگی ہوتی ہے اور پاکی ناپاکی کا کوئی خیال نہیں رکھتے. تو جیسے 7 سال کی عمر میں نماز کے لیے کہا جائے تو 7 ان چیزوں کا بتایا جائے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ گھر سے باہر جیسے اسکول وغیرہ میں اگر پانی کا انتظام نہیں تو عام طور پر مشکل ہوتی ہے, لیکن پھر بھی کوشش یہی کی جائے, کیونکہ ناپاک جسم کے ساتھ عبادت نہیں ہوتی, ناپاک کپڑوں کے ساتھ نماز نہیں ہوتی, تو اس صورت میں پوری احتیاط کی جائے پاکی حاصل کرنے کی. بیت الخلاء سے نکلنے کے وقت کی سنت, بیت الخلاء سے نکلتے وقت پہلے دایاں پاؤں باہر نکالیے اور باہر آنے کے بعد یہ دعا پڑھیے, غفرانک, آپ سے بخشش طلب کرتا ہوں.
سوال آپ سے یہ ہے کہ اس وقت بخشش طلب کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کیوں واش روم میں جا کر انسان کچھ دیر اللہ کی یاد یا ذکر سے غافل ہوتا ہے تو باہر آ کر پھر سے بخشش طلب کرتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ آپ کے تو سب گناہ معاف ہیں، آپ کیوں استغفار کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا انہ لیغان علی قلبی، میرے دل کے اوپر بھی اس طرح کا اثر آ جاتا ہے، اور یہ ہے کہ وہ وقت جو ہمارا ذکر سے خالی گزرے وہ نقصان ہو گیا نا، تو اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے پھر کیا چیز فائدہ مند ہے؟ استغفار۔ تو باہر نکل کر بھی دعا پڑھنی چاہیے۔ تو گویا یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ کا ذکر ہر وقت، تو اس سے مراد کیا ہے کہ واش روم جاتے وقت بھی اور پھر نکلنے کے بعد بھی۔